नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व यतअल्लमूना मा यदुर्रुहुम वला यनफ़अुहुम वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू फिल आखिरति मिन खलाक वलबिअसा मा शरौ बिही अनफुसहुम लौ कानू यअलमून वलौ अन्नहुम आमनू वत्तक़ौ लमसूबतुम मिन इंदिल्लाहि खैर लौ कानू यअलमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ सामईन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सूरतुल बकरा की पारा नंबर 1 से मैंने 102 नंबर आयत और 103 नंबर आयत आपके सामने तिलावत की है। सूरतुल बकरा की 102 और 103 नंबर, इन दोनों आयात को मैंने आपके सामने तिलावत किया है। इसमें अल्लाह रब रहमान ने जादूगरों के हवाले से आपने बयान फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद मुबारक है, फरमाया वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। कोई हुक्म इलाही के बगैर नुकसान नहीं दे सकता। ये जो जादूगर है ना, आमल है, ये आमलों के पास बहुत लोग जाते हैं और आमलों से जादू करवाते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई डाल दें, तफरीक डाल दें, जुदाई डाल दें, अदावत डाल दें, बहन भाइयों के दरमियान अदावत करवाने के लिए, रिश्तेदारों के दरमियान अदावतें डलवाने के लिए, सास बहू के लिए, बहू सास के लिए, और भाभी नंद के लिए, नंद भाभी के लिए, इस तरह भाई भाइयों के लिए। ये इस तरह के मामलात वो लोग करते हैं जो शैतान के चेले बन जाते हैं। ऐसे लोग जो शैतानी हीलों से काम लेते हैं, शैतानी तरीक़ों से काम लेते हैं, शैतानी हरबों से काम लेते हैं, शैतानी मंसूबों पर काम करते हैं, वो लोग रहमान के बंदे नहीं हैं, वो शैतान के साथी हैं, शैतान के चेले हैं, शैतान के पैरोकार हैं और शैतान के आलाकार बने हुए हैं। इस तरह के अगर कोई अपने नाम के साथ पीर लगाता है ना, तो वो पीर शीर कोई नहीं है। वो पीर नहीं है जो जादू पे का सहारा ले, वो पीर नहीं है, वो तो मुसलमान नहीं है। पीर तो रहनुमा है। और हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी बात ना करूं तो बात मज़ा नहीं देती। आप फरमाते हैं पीर कामिल सूरत ज़िल्ले इला, यानी दीदे पीर दीदे किबरिया, यक ज़माना सोहबते बा औलिया बेहतर अज सद साला इताते बेरिया। इन्हां लोगां ने ते पीरी फकीरी दा नाम बदनाम कीता है। इन्हां लोगां नूं पीर फकीर दे हवाले नाल पता ही कोई नहीं। हज़रत सैयद वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े खूबसूरत अंदाज विच लिखिया ना, फरमाया पीर फकीर नूं करना सलाम आया भावें हाल थी ओ बेहाल होवे, पीर फकीर दी गोदड़ी फरोलिए ना मता गोदड़ी विच कोई लाल होवे। तो इन लोगों का पीरी फकीरी के साथ ताल्लुक नहीं है। इन लोगों का अपनी पेट पूजा बनी हुई है कि वो सास को बहू के खिलाफ तवीज़ दे देते हैं और बहू को सास के खिलाफ तवीज़ दे देते हैं, भाभी को नंदों के खिलाफ, नंदों को भाभियों के खिलाफ, शौहर को बीवी के खिलाफ, बीवी को शौहर के खिलाफ। ये सारी चीजें गलत हैं और ये कर भी कुछ नहीं सकते जो जादूगर हैं। जादूगर ईमान से खारिज है। हाँ, इस आड़ के अंदर किसी अल्लाह वाले की तरफ जादू को मंसूब करना नकले कुफर, कुफर नबाशद, यानी किसी ईमान वाले को आप काफिर नहीं कह सकते। अगर कोई जादूगर है,
काला इल्म करता है, काला इल्म करवाता है, वो ईमान से खारिज है। उसे तजदीद ईमान करनी चाहिए और अल्लाह से सच्ची तौबा करनी चाहिए। ये नजूमियों के पास, हाथ देखने वालों के पास बड़े लोग जाते हैं जी साडा हाथ वेखो भला की हाथ दे विच। तो ये चीजें गलत हैं। इल्म हर तरह से है, इल्म तो इल्म है, हर तरह से है। जादू भी है, जादू लोग करते हैं, करवाते हैं, जादू बरहक है, नजर बद बरहक है। लेकिन मुसलमान का ये शियार नहीं है, मुसलमान का ये तरीका नहीं है कि वो जादू पे एतबार करे, जादू का सहारा ले, जादू करे या जादू करवाए। बाज लोग जरा सी तकलीफ में आते हैं ना, तो हमारे पास भी इस तरह के लोगों के फोन भी आते हैं और लोग डायरेक्टली भी आते हैं आस्थाने पर, पीर साहब कोई फलां जगह ते बंदा काला इलम करदा है ते बड़ी जल्दी काम हुंदा है। मैं क्या जल्दी ते बहुत ही हुंदा है कि किस तरह हुंदा है जी? काला काला बड़ा काम करदा है। भाई काला काला तो करता है, जल्दी करता है, लेकिन क्या होता है कि वो जल्दी आपको ईमान से खारिज कर देता है। आप शैतानी कुव्वतों का सहारा लेते हैं, अल्लाह के दर को छोड़कर भटक जाते हैं। जो अल्लाह के दर को छोड़ते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों को छोड़ते हैं, फिर वो दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। तेरे दर से जो यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। फिर वो सारी जिंदगी धक्के खाते रहते हैं, कदे टाली शाह कुल, कदे किक्कर शाह कुल, कदे बोड़ी शाह कुल, कदे जनाब फलाने शाह कुल, कदी फलाने शाह कुल। ए जी टल्ला वाली सरकार है, मल्ला वाली सरकार है। हम ऐसे लोगों के कायल नहीं हैं। आपने औलिया अल्लाह की साफ में देखना है ना, तो देखें ख्वाजा गरीब नवाज हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी रदी अल्लाह तआला अन्हु, शहनशाह बगदाद मीरा मुहियुद्दीन अश-शेख सैयद अब्दुल कादिर जीलानी अल हसनी वल हुसैनी अल बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह, सरकार गौसे आजम, आप उनको देखें। आप सैयदे हजवेर मखदूमे उमम हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी शोरा फाक किताब कशफुल महजूब आज भी रहनुमा है, आज भी उसका डंका बज रहा है। और हजूर शहनशाह बगदाद सरकार गौसे आजम जिलानी शेख अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपकी शोरा आफाक तसानीफ, जिनमें फतूहुल गैब को देखें और दीगर आपकी किताबें जो है वो जनाब लाइब्रेरियों की जीनत और उलमा का जेवर बनी हुई हैं। औलिया अल्लाह इस तरह के हैं जो वारसे महराबो मिंबर भी हैं। तो भाई बात सीधी सीधी सी है कि जिन लोगों को स्तंजे का, तहारत का नहीं पता, उनको अल्लाह वालों की सफ में शामिल करना यह भी बहुत बड़ा जुल्म है। हम ऐसे लोगों के कायल नहीं है, उनको बिल्कुल हम उनकी तरदीद करते हैं। जिन लोगों को नमाज का नहीं पता, तहारत का नहीं पता, कलमा नहीं पढ़ना आता, जिनको नमाज नहीं आती, नमाज की शर्तों का, फर्जों का नहीं पता, गुस्ल की शर्तों का, गुस्ल की सुन्नतों का, गुस्ल के फराइज का नहीं पता, ऐसे लोगों को पीरों फकीरों की तरफ मंसूब करना भी ज्यादती है। इस ज्यादती को भी दुआ करो अल्लाह ताला हमें ऐसी ज्यादतियों से महफूज फरमाए। बाज लोग इन गलत लोगों की आड़ लेकर वो पीरों फकीरों की तरफ, औलिया अल्लाह की तरफ, अल्लाह वालों की तरफ गलत बातों को मंसूब करते हैं, उनकी आड़ लेकर। नहीं भाई, जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है। और मेरे अश-शेख पीर तरीक़त रहबर शरीयत मुफस्सिर कुरान हुज्जतुल इस्लाम आफ्ताब विलायत हजरत डॉक्टर मुफ्ती पीर मोहम्मद आबिद हुसैन रिजवी सैफी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो कि ताजदार सिलसिला अलिया सैफिया, शेख अरबो अजम, कुदवतुल औलिया, हजरत इमाम खुरासानी पीर अर्ची मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह के अजीम खलीफा हैं। आप हमेशा ये फरमाया करते थे, आपको पता है, आप अहबाब जानते हैं कि आप सरकार यही फरमाया करते थे कि जो पीर दीन का काम नहीं करता हम उसको पीर नहीं मानते। पीर वही है जो दीन इस्लाम का काम करे, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से लोगों को वाबस्ता करे।
کیا خوبصورت بات کسی نے کہی تھی، یہ کام کر سکیں تو بڑا کام ہے منیر، لوگوں کو آشنا در مصطفیٰ کریں۔ پیر وہ ہیں جو نبی پاک کی غلامی میں لوگوں کو لے کے آئیں۔ پیر کا مطلب پیر استاد ہے، وہ اپنے شاگردوں کو دین اسلام سکھائے۔ ان کے شاگردوں کو شاگرد کہہ لیں یا مرید کہہ لیں، اس پیر صاحب کو پیر کہہ لیں، استاد کہہ لیں، رہنما کہہ لیں، اپنا رہبر کہہ لیں۔ مرشد ہے، وہ رستہ دکھانے والا ہادی ہے، رہنما ہے۔ تو بات آگے چلی گئی، یہ جادو کرنے والے، جادو کروانے والے یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ ایمان کامل ہو، یقین کامل ہو۔ اس کرونا کے دور کے اندر اس بندہ فقیر نے الحمدللہ کتنے لوگ، میں اظہار نہیں کرتا تھا لیکن بے شمار سینکڑوں لوگوں کو ان باتوں کا پتہ ہے کہ کرونا کے جن کے پازیٹیو رپورٹس آئی تھیں ان کو بھی جا کے دم کیا ہے۔ اور کون سا دم کیا ہے؟ جو ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام اس دعائے مبارکہ کو پڑھے اس کے اوپر کوئی ناگہانی آفت، کوئی بلا، کوئی مصیبت نہیں آ سکتی۔ یہ یہاں سے یقین پکا ہو، عقیدہ پکا ہو، ایمان پکا ہو۔ تو جب ایمان ہی کچا ہو تو پھر آپ کو ذرا سی چیز بھی نقصان دے سکتی ہے۔ ایمان پکا ہونا چاہیے کہ اللہ کے حکم کے بغیر ایک مکھی بھی پر نہیں مار سکتی، اللہ کے حکم کے بغیر آپ کو ایک مچھر بھی نقصان نہیں دے سکتا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، یہ دعائے مبارکہ جو بندہ پڑھتا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، پھر اس کے علاوہ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاہ بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفصیلا۔ اور اگر کسی طاعون زدہ کو، کسی وبا زدہ بندے کو دیکھ لیا ہے تو پھر اس طرح پڑھ لے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفصیلا۔ ان کو پڑھے، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت۔ ان مبارک دعاؤں کو پڑھتے رہے بحمدہ تعالی۔ ایسے لوگ آتے بھی رہے، جاتے بھی رہے، اور کتنے لوگوں کو کہا کہ بھائی اس دعائے مبارکہ کو اپنے اوپر لازم کر لو، اور آپ لوگ اس کے ساتھ ساتھ ایک میڈیسن کے طور پر، ایک دوائی کے طور پر، ایک علاج کے طور پر آپ ثنا مکی کو، اس کے ساتھ ساتھ کلونجی کو، ثنا مکی کے حوالے سے، کلونجی کے حوالے سے آقا علیہ السلام کے ارشادات موجود ہیں۔ فرمایا، موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا اس میں موجود ہے۔ لوگوں کو بتایا کہ لوگوں اس کا کہوہ پیو اور اس کے اندر شہد ڈالو، چند پتے ثنا مکی کے، چند دانے کلونجی کے، ان کا کہوہ تیار کرو، شوگر کی جگہ پر اس کے اندر شہد ڈالو۔ شہد ڈالو گے تو اس کے اندر بھی شفا ہے۔ اللہ فرماتا ہے فیہ شفاء للناس، اس کے اندر لوگوں کے لیے شفا رکھی ہے رب کائنات نے۔ تو یقین کامل کے ساتھ ضرورت یہ تھی کہ لوگوں کو یقین کامل کی تعلیم دی جائے۔ پھر وہ تعلیم، ایک ہوتا ہے صرف زبان سے باتیں کرنا، دوسرا ہوتا ہے اس کا پریکٹیکل کرنا۔ ڈاکٹر تب تک ڈاکٹر نہیں بنتا جب تک وہ اس کے پریکٹیکل نہیں کرتا۔ کتابیں پڑھنے سے تو ڈاکٹر نہیں بنتا، نہیں تو پھر ہر بندہ ڈاکٹر بن جائے۔ تو ضرورت ہے کہ اس کا کوئی پریکٹیکل والا بھی سامنے ہو، تو وہ پریکٹیکل بھی ٹھیک ہے، علاج بھی کرو، پرہیز بھی کرو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یقین کامل اللہ کی ذات پر رکھو، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے فرمان عالی شان پر یقین کامل رکھو۔ تو الحمدللہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے، کسی جادوگر سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی اس طرح کے پٹھے سدھے ٹنگے پنگے بنگالی مصری سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ رب کائنات نے اعلان فرمایا، وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، فرمایا حکم الہی کے بغیر کوئی نقصان نہیں دے سکتے
اللہ اکبر وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور وہ جادو سیکھتے جو انہیں نقصان تو دیتا مگر نفع نہیں۔ اللہ اکبر۔ حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ جو شخص جادو حاصل کرے اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور وہ چیز کتنی بری ہے جس کے عوض انہوں نے خود کو بیچ ڈالا، اور اگر وہ یقین لاتے تو ایسا نہ کرتے، اور اگر وہ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو تھوڑا ثواب بھی اللہ کے ہاں بہتر ہے، اگر وہ یقین لاتے تو ایسا ہی کرتے۔ یہ میں نے دونوں آیات کا مکمل ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ کسی قسم کا بھی جادو اگر کسی کے اوپر ہو گیا ہے، جادو کر دیا گیا ہے، میں نے پہلے بتایا جادو بھی برحق ہے، نظر بد بھی برحق ہے، لیکن مسلمانوں کو یہ شیوا نہیں ہے، ایمان والوں کا یہ شیوا نہیں ہے وہ جادوگروں کے پاس جائیں، نجومیوں کے پاس جائیں، کاہنوں کے پاس جائیں۔ اللہ والوں کے پاس جاؤ جو تجھے تعلیم اللہ کے دین کی دیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں کی، مبارک سنتوں کی تعلیم دیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی آپ کو تلقین کریں، آپ کو ہدایت دیں، تاکید کریں آپ کو۔ یہ جادوگر یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہمارے پاس اللہ کا کلام قرآن مجید فرقان حمید موجود ہے۔ اب ہر بندہ اس سے خاطر خواہ فوائد حاصل بھی نہیں کر سکتا، اس کو پتہ نہیں کون سی آیات کہاں پر کس معاملات کے لیے ہیں، لہٰذا اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ ان آیات مبارکہ کو سورۃ البقرہ کی، جس کے اوپر جادو ہو گیا ہے اور اس کو پتہ ہے کہ جادو چل گیا ہے، کالا علم چل گیا ہے، جادو چل گیا ہے، سفلی چل گیا ہے، نیلا پیلا کسی طرح کا بھی کوئی جادو ہو گیا ہے، ان آیات مبارکہ کو صبح 11 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھے، اول آخر 11 بار درود پاک، اور پانی پر دم کر لیں، وہ پانی صبح دوپہر شام 21 یوم تک پئیں، انشاءاللہ تعالی جادو پاش ہو کر، ریزہ ہو کر، پسینے کے ذریعے سے آپ کے لوں سے خارج ہو جائے گا اور آپ کے وجود سے جادو کا خاتمہ ہو جائے گا۔ 11 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد اول آخر 11 بار درود پاک یہ پڑھ کر اپنے اوپر دم بھی کریں، پانی کے اوپر بھی دم کریں، اور پھر وہ پانی صبح دوپہر شام پئیں۔ اسی طرح نماز عشاء کے بعد اپنے بستر پر جب جانا ہے تو بستر کو جھاڑیں، صاف کریں، نماز عشاء کے بعد معوذتین سورۃ الفلق اور سورہ الناس، ان دونوں مبارک صورتوں کو پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک لگائیں، آقا علیہ السلام کی سنت مبارکہ کا ثواب بھی ملے گا اور آقا علیہ السلام کے فرمان کے مطابق جادو سے شفا بھی ملے گی۔ ان کو پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونکیں اور پورے جسم پر پھیر لیں، پھر داہنی کروٹ لے کے اپنے داہنے رخسار کے نیچے یہ ہاتھ رکھیں اور بیت اللہ شریف کی طرف منہ کر کے سو جائیں، اپنے پاؤں کو تھوڑا سا اکٹھا کر لیں تاکہ مسنون انداز ہو جائے، پھر انشاءاللہ تعالی یہ جادو جو ہے یوں ختم ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر سونے سے پہلے آپ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات کو پڑھ لیں، اتنی طاقتور ہیں، اتنی کمال کی حامل ہیں یہ دونوں آیات بینات کہ ساری زندگی آپ دعائیں دیتے رہو گے۔ اور اگر کوئی کہے جس کی ہمیں اجازت ہے تو ہاں جی اجازت ہے۔ یہ جو عمل مبارک میں نے بتایا ہے، اس مبارک وظیفے کو، اس مبارک عمل کو، اس مبارک تسبیح کو آپ کریں اور اس کو دوسرے لوگوں تک صدقہ جاریہ کی نیت کر کے شیئر کریں، فارورڈ کریں، اور اس کو اپنے سٹیٹس پہ لگائیں، گانوں کو نہ لگائیں، بے حیائی کی باتوں کو نہ لگائیں، بلکہ اللہ کے کلام کو، اللہ کے پیغام کو لگائیں، تاکہ جتنے لوگوں تک وہ آپ کا سٹیٹس جائے گا، جتنے لوگ دیکھیں گے، سٹیٹس کا دور ہے، فیس بک پہ لگائیں، واٹس ایپ پہ لگائیں، ایمو پہ لگائیں، میسنجر پہ لگائیں، جگہ جگہ پر اس کو پھیلائیں، تاکہ لوگوں کا یقین کامل ہو کہ جادو کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کا کلام پوری کائنات میں جتنی طاقتور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے طاقت رکھی ہے، اتنی طاقتور کائنات میں اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، قرآن کریم مومنوں کے لیے شفا ہے۔